سیٹ بالکل ہے پارا پارا پہلے پاؤ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے پیارے بھائیو, یہ ہے پارا کی گولی, اس کی ترکیب آپ دیکھیں انشاءاللہ. میں آپ کو ابھی بنا کے دکھاتا ہوں. ڈالو بھائی, ہاف ڈال دو اس کے اندر. میں نے کبھی سگریٹ نہیں پیا, اس کے لیے مجھے پینا پڑتا ہے, پیتا ہوں. روز ڈالو مسالہ, جلدی کرو یار. چلو جب بنائیں اس کے دھوئیں سے بچیے گا, جس کا دھواں پوائزن ہے 100%. اب نکل گیا سارا, اس کے اندر پانی ڈالیں آپ, یہ واش ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اس کے اندر جو بھی نیلا ہوگا وہ نکل جائے گا. بولا آپ, اس کے اندر جو نیلا تھا وہ نکل گیا. نیلا کا جو اس کے اندر کاپر ہے وہ اسی کے اندر, ٹھیک ہے. فائن ڈال کپڑا پکڑے, بہت دیر کر دی آپ نے, آپ اتنی دیر یہ جناب جو اس کے اندر پارا کچا ہے وہ باہر آئے گا, اور جو پکا پارا ہے اس میں رک جائے. دیتی
یہ موٹا ٹھیک ہے جی. ہاتھ کرو ہاتھ کرو مٹھی بند کر دو سر کو بھی نہیں. اوکے جی بیٹا خود سے ٹوٹے گا آپ کا بلڈ نکلے گا, آپ کو تکلیف بھی ہوگی, ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا آپ کو. ٹھیک ہے اوپر پانی ہے دورا کر دورا دور نکالنا میں چھوڑ پانی چھوڑنا موسم کیا پن دیو بیٹا یہ مجھے چاہیے تھا, مت کرو یہ آپ نے سنی تھی جی ہم پارے گولی سنی تھی کبھی بنتی ہاں جی پوچھی تھی بنائی کبھی نہیں کسی بوس نے بنا کے دکھائی آپ کسی نے دکھائی بند کر رہا اب دیکھتے جو نظارہ ہے پارا دیکھو پارا پارا یہاں پارا دیکھیے ٹھیک ہے. اب یہ راؤنڈ ہو رہی ہے پھر اس میں تھوڑا پانی ڈال لیں تاکہ اس کے اندر سے سارا نیلا جو خارج ہو جائے گا کاپر جو اندر رہے گا اس کے نیلے کا اب یہ وائٹ ہوتا جا رہا ہے وائٹ یعنی کہ نیلا نکل گیا اس کا نیلے کا کاپر اس کے اندر پھلے ہاتھ رکھ کرنی پینی سی اسی کرنا نہیں کر سکے ٹائم بہت شارٹ ہو گیا سر اس سے عمل یہ ہے کہ اسی پیس جو ہے نا جوڑ دیجیے پیس جو ہے نا اس کے ساتھ لگ جائیں گے سارے کے سارے
دیکھیے اب پارا موم بن گیا، جیسے پانی لگاتے جاؤ گے یہ ڈلتا جائے، جیسے موم کو آپ ڈال سکتے ہو ایسے ہی آپ پارے کو بھی ڈال سکتے ہو، دیکھو بند ہو گیا۔ کسی بھی نوکدار چیز سے آپ اس کی یہ چیزیں سیٹ کر سکتے ہیں، یہ دیکھو کہتے ہیں آپ پارے کی گولی۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہ اور مولا پنچتم پاک کے صدقہ سے بنی ہے، اس پہ میری کوئی بڑیائی نہیں، یہ میرے مولا پنچتم پاک علیہ السلام کا صدقہ ہے، اللہ کی مہربانی ہے اور مولا پنچتم پاک علیہ السلام کے صدقے سے بناتا ہوں، انہیں کی عطا ہے، اس میں میری کوئی خوبی نہیں ہے۔ یہ ان کی تین فائدے ہوں گے، ٹھیک ہے، ایک تو یہ مساق پیدا کرے گی، دوسرا یہ اعصاب کو طاقت دے گی، پورے دباؤ کو طاقت دے گی، تیسرا یہ گلے میں پہن لیں گے تو سانس نہیں پھولے گا انشاءاللہ۔ اللہ پاک شفا دینے والے، دوائی میں شفا نہیں ہوتی، اللہ پاک کی طرف شفا طاقت، خدا حافظ۔